میڈم ہائی اسکول اجوٹ سرپنچ بھی یہاں پر پرمیننٹ گاؤں کے لوگ ہیں، میڈم سے اسٹاف ممبرس ہیں، سب کو میرا گڈ آفٹرنون. بڑا سہرا جو میں ہمارے انڈیا کے ڈفرینٹ پلیئرس نے پچھلے کچھ سالوں میں بہت زیادہ ایکسل کیا ہے، تو اسی کے تحت گورنمنٹ آف انڈیا کی بھی یہ کوشش ہے کس طریقے سے میکسیمم یوتھ جو کہ رورل ایریا میں فار فلنگ ایریا میں جو ٹیلنٹ ہے وہ بھی آگے بڑھ سکے، تو اسی کے تحت کھیلو انڈیا کے تحت یہاں پر یہ میچز کرائے گئے اور مجھے امید ہے کہ ان میچز کے تھرو ہمارا جو ینگ جنریشن ہے موٹیویٹ ہوگی، کچھ لوگ کھیل کے اور کچھ لوگ جو ہے جو ابھی نہیں کھیل رہے ہیں جو بچے ہیں وہ ان کو دیکھ کر آگے موٹیویٹ ہوں گے ان گیمس میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے. تو عباس کرن کمار، عبد الرحیم سنگھ، کہا گیا اس کا جو ابھی فائنل میچ ہوا ہے یہ اوپن ٹورنامنٹ کرایا گیا، یہ جو ہمارے وتھی ڈی سی صاحب ہیں انہوں نے اس ٹورنامنٹ کی اسپانسرشپ دی ہے، تو یہ انڈر کھیلو انڈیا کے جیسے کھیلو انڈیا کے باقی کمپٹیشن کرائے گئے اسی طرح یہ بھی کھیلو انڈیا کا ایونٹ تھا، تو اس کی ذمہ داری جو ہے مجھے میں جو اسپورٹس اسٹڈی پوچھ کر انچارج میچ ہوں مجھے دی گئی ایز رننگ سیکرٹری، تو اس 13 ٹیموں نے پارٹیسپیٹ کیا، تو 11 میچ پہلے ہو چکے تھے، یہ آج جو فائنل میچ تھا یہ میچ جو پنٹو کلب ورسز مجید کلب کے جو دونوں ٹیمیں فائنل پہنچی تھی ان کے بیچ کھیلا گیا، یہ میچ جو ہے اس کا جو فائنل میچ جو ہے وہ ویڈن ٹرافی جو ہے مجید کلب نے لی ہے، تو پنٹو کلب اس میں رنر اپ رہا ہے.